अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहकाम तजवीद सबक नंबर 7 और हम इसमें लिसानी मखारिज पढ़ रहे थे। मखरज नंबर 4 और मखरज नंबर 5 यानी क़ाफ़ और काफ़ का मखरज हमने पढ़ लिया था। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल हम मखरज नंबर 6 पढ़ेंगे जिसका नाम है हरूफ़ शजरिया। याद रखें, इसको समझने के लिए आपको चाहिए कि इससे पहले जितने असबाक हमने पढ़ लिए हैं उनको भी आप देख के सुन के समझें। अगर आपने वो पिछले असबाक नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो का लिंक देख के उस वीडियो को देखें, उसको अच्छी तरह समझें ताकि ये वाली वीडियो भी आपको सही तरह समझ आ सके। आएँ आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बात याद रख लें कि लिसानी मखारिज हम पढ़ रहे थे और हमने बताया था कि ज़ुबान में से 10 मखारिज पाए जाते हैं जिनसे 18 हरूफ अदा होते हैं। अब हम वहाँ पे हमने 2 मखारिज पढ़ लिए थे, मखरज नंबर 4 और मखरज नंबर 5। अब मखरज नंबर 6 हम पढ़ने लगे हैं जिसको कहते हैं हरूफ़ शजरिया। इसमें 3 हर्फ पाए जाते हैं, जीम, शीन और या। ये या जो है ये गैर मद्दा है, ठीक है। याए मद्दा वो होता है जो या साकिन हो उससे पहले ज़ेर हो तो उसको कहते हैं याए मद्दा। यहाँ पे ये याए मद्दा नहीं है बल्कि याए गैर मद्दा इसको कहना है। तो जीम, शीन और या, ये जो 3 हर्फ हैं ये भी ज़बान से अदा होते हैं और दांतों का दखल इनमें नहीं होता और इन सब के निकलने की जगह जो है वो एक है, यानी इनका मखरज जो है वो एक है। इस वजह से इनको मखरज नंबर 6 में शुमार किया जाता है और इनको कहा जाता है हरूफ़ शजरिया। अब इनके निकलने की जगह क्या है, यानी इनका मखरज क्या है, तो याद रखें वस्ते लिसान और वस्ते तालू। मैंने आपको पिछली क्लास में भी बताया था ज़ुबान के 3 हिस्से होते हैं बुनियादी तौर पर। एक था अक्साए लिसान यानी ज़ुबान की जड़, दूसरा था वस्ते लिसान ज़ुबान का दरमियानी हिस्सा और तीसरा था नोके ज़ुबान यानी ज़ुबान का किनारा। अब हम जो पढ़ने लगे हैं वो है वस्ते लिसान यानी ज़ुबान के दरमियानी हिस्से से। ये 3 हरूफ अदा होते हैं ज़ुबान के दरमियान वाले हिस्से से, यानी वस्ते लिसान जब ऊपर के तालू, ऊपर वाला जो तालू है मुकाबिल यानी मुकाबिल की तालू की तरफ जब उठेगा तो वहाँ से जो है ये 3 हरूफ अदा होंगे, जीम, शीन और या। इन तीनों हर्फ को आप पढ़ के देखें, आपकी जो ज़बान का दरमियान वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ, जो ज़बान का दरमियान वाला हिस्सा है इसके बिल्कुल ऊपर सीध में ज़बान थोड़ी सी ऊपर की तरफ उठेगी जब आप अदा करेंगे जीम, जीम, फिर शीन, शीन, फिर या। ये जब अदा करेंगे तो ज़बान ऊपर की तरफ उठेगी। लेकिन इन तीनों में थोड़ा सा फ़र्क है। सबसे पहले आपको फ़र्क बता दूं, जीम में फ़र्क ये है कि वस्ते लिसान जो है यानी ज़बान का जो दरमियाना हिस्सा है वो ऊपर वाले तालु के साथ मिल जाएगी। आप सामने तस्वीर में देखें कि जब आप जीम अदा करेंगे ना तो आपके ज़बान का जो दरमियानी हिस्सा है यानी वस्ते लिसान वो ऊपर वाले तालु के साथ मिल जाएगा। देखें जीम, जीम, या यूँ आपको मैंने कायदा कुलिया भी बताया था कि किसी हर्फ को साकिन करके उससे पहले मुतहरिक हर्फ लगा देंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसी तरह जीम को साकिन करें, हमज़ा ज़बर जीम अज। अभी इसमें कलकला ना करें, अज, अज, कलकला ना करें तो देखें जो ज़बान के दरमियान वाला हिस्सा है वो ऊपर वाले तालु के साथ लगेगा अज, अज। फिर जब छोड़ेंगे तो कलकला हो जाएगा अज, अज। तो आपको पता चल रहा है ज़ुबान का जो दरमियान वाला हिस्सा है वो ऊपर वाले तालु के साथ लग रहा है। अब दूसरा हर्फ है शीन। जीम में ये था कि वस्ते लिसान ऊपर मुकाबिल तालु से मिल जाती थी, लेकिन अब यहाँ पे आप देख रहे हैं, सामने देखें, शीन में ये होगा कि वस्ते लिसान जो है वो ऊपर तालु के साथ मिलने की कोशिश करेगी लेकिन मिलेगी नहीं, बीच में थोड़ा सा फासला होगा। देखें शीन, शीन, हमज़ा ज़बर शीन, अश, अश। जब आप अश करेंगे आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो ज़बान का दरमियान वाला हिस्सा है वो ऊपर वाले तालु के साथ, ज़बान का जो दरमियान वाला हिस्सा है इसके बिल्कुल ऊपर सीध में तालु के साथ लगेगा नहीं बल्कि करीब जाके रुक जाएगा, थोड़ा सा बीच में फासला होगा। और दूसरी बात, शीन में जो है वो सिफत तफशी पाई जाती है, यानी आवाज़ मुंह के खिला में फैल जाएगी। देखें
شین، دیکھیں حمزہ زبر شین، اش، پورے منہ میں جو ہے وہ آواز پھیل رہی ہے، اش اش اش، لیکن زبان کی طرف آپ غور کریں، زبان کا جو درمیان والا حصہ ہے وہ اوپر والے تالو کے ساتھ ملے گا نہیں، بلکہ قریب جا کے رک جائے گا، اش اش۔ اگر آپ اس کو ملانے کی کوشش کریں تب بھی یہ ملے گا نہیں، اگر آپ ملائیں گے تو پھر شین ادا نہیں ہوگا۔ اب آئیں تیسرے حرف کی طرف، وہ ہے یا غیر مدہ۔ یاد رکھیں کہ اس میں شین سے اور تھوڑا زیادہ فاصلہ پایا جائے گا، جیم اوپر تالو کے ساتھ مل رہا تھا، شین میں جو ہے وہ اوپر تالو کے ساتھ نہیں مل رہا تھا، اب یا جو ہے اس میں تھوڑا اور فاصلہ آ گیا ہے، آپ سامنے دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ اب اس کی مثال دیکھیں، حمزہ زبر یا ای، ای، شین، حمزہ زبر شین اش، اور حمزہ زبر یا ای میں دیکھیں، حمزہ زبر شین اش میں زبان کا درمیان والا حصہ اوپر تالو کے بالکل قریب تھا لیکن مل نہیں رہا تھا، یا میں فاصلہ بڑھ گیا ہے، دیکھیں حمزہ زبر یا ای، حمزہ زبر یا ای، یہ نرمی سے ادا ہو رہا ہے اور زبان جو ہے وہ اوپر تالو کے ساتھ نہیں مل رہی، اس میں تھوڑا سا فرق ہے، تھوڑا زیادہ فاصلہ ہے شین کے بنسبت۔ اب یہاں پہ ایک اور سوال ہوتا ہے کہ یا تو جوہوے دہن سے ادا ہوتا ہے، تو یہاں پہ لسانی مخارج میں کیسے ادا ہو رہا ہے؟ تو یاد رکھیں جو جوہفے دہن میں یا ادا ہوتا ہے وہ یا مدہ ہوتا ہے، یا مدہ یہ ہوتا ہے یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو وہ یا مدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب چلتے ہیں مثالوں کی طرف، پہلے ان تین حروف کی مثالیں دیکھ لیں، آپ کے سامنے جو ہے وہ نقشہ آ گیا ہے، یہاں پہ مثالیں دیکھیں، جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو۔ اب شین کو دیکھیں، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو۔ اب یا کو دیکھیں، یا زبر یا زیر یی، یا پیش یو، یا یی یو۔ اب دوسری چیز میں نے آپ کو بتائی تھی کہ کسی بھی حرف کی پہچان یا کسی بھی مخرج کی پہچان کے لیے قاعدہ کلیہ یہ ہے کہ اس حرف کو ساکن کریں، اس سے ماں قبل جو ہے وہ کوئی حرف متحرک لگا دیں تو اس حرف کی پہچان آپ کو پتہ چل جائے گی، اس کے مخرج کا آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اب یہاں پہ ہم ان تینوں حروفوں کو جو ہے وہ ترتیب سے ساکن کریں گے، ان سے ماں قبل پہلے حمزہ مفتوح لگائیں گے، پھر مضموم لگائیں گے اور مکسور بھی لگائیں گے۔ دیکھیں اب حمزہ زبر جیم اج، اج، حمزہ زیر جیم اج، اس میں قلقلہ بھی ہوگا، حمزہ پیش جیم اج، لیکن دیکھیں جیم جو ہے یہ وسط لسان زبان کا درمیان والا حصہ، اس کے مقابل میں اس کے بالکل اوپر سیدھ میں جو تالو ہے وہاں پہ جا کے ہلکا سا لگ جائے گا، دیکھیں اج، اج، اج۔ اب شین میں تھوڑا سا فاصلہ ہوگا، حمزہ زبر شین اش، حمزہ زیر شین اش، حمزہ پیش شین اش، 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 لیکن اس میں تشفی، اس میں جو ہے وہ تفشی کی صفت بھی پائی جاتی ہے، آواز منہ میں پھیل جاتی ہے، اس وجہ سے آپ غور کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ شین کی آواز پورے منہ کے خلا میں جو ہے وہ خالی حصے میں پھیل رہی ہے، جیسے اش، اش، اش۔ اب یا کی مثال دیکھیں، حمزہ زبر یا ای، ای، حمزہ زیر یا ای، ای۔ یہ یاد رکھیں یہ جو ای ہے یہ جوف دہن کی مثال ہے کیونکہ یہ یا مدہ ہے، اور یا مدہ جو ہے وہ یہاں پہ حروف شجریہ میں نہیں ہوتا، یہاں پہ یا غیر مدہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ یاد رکھیں کراس لگا ہوا، اس کا مطلب یہ ہے یا ساکن سے پہلے پیش کہیں بھی نہیں آتا، پورے قرآن میں یا ساکن سے پہلے پیش کہیں بھی نہیں آتا۔ اب اس کے بعد دیکھیں مزید مثالوں کی طرف چلتے ہیں، سب سے پہلے جیم کی مثال دیکھ لیں، تجعلو، تجعلو، تجعلو۔ اسی طرح پھر جیم ساکن اس سے ماں قبل مکسور ہوگا یعنی زیر ہوگی، رجزن، رجزن، رجزن۔ اس کے بعد جیم ساکن ماں قبل مضموم ہوگا یعنی پیش ہوگی، دیکھیں تجزا، تجزا، تجزا۔ اب شین کی مثالیں دیکھیں، پہلے شین ساکن ہوگا، اس سے پہلے زبر، پھر زیر، پھر پیش کی مثال ہوگی، جیسے یشعرون، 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 عشرون، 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 مشفقون، مشفقون، مشفقون۔
اب یا ساکن کی مثال بیعن، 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 یہ بیعن جو ہے یہ جوف دہن کی مثال میں سے ہم نے یہاں پہ لیا ہے، کیونکہ یا ساکن ما قبل مکسور ہو تو یہ جوف دہن کی مثال آ جاتی ہے، کیونکہ یہ یائے مدہ ہے، اور یہاں پہ حروف شجریہ میں جو یا کی بات ہے وہ یائے غیر مدہ کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد کراس لگا ہوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یا ساکن سے پہلے پیش پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں آتا، اس وجہ سے اس کی مثال ہم نے نہیں دی اور یہاں پہ ہم نے کراس لگا دیا۔ تو آج کا سبق بھی مکمل ہوا۔ لسانی مخارج میں سے ہم نے حروف شجریہ یعنی جیم، شین اور یا کو بھی ہم نے پڑھ لیا ہے۔ آج کے سبق میں اگر کسی کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی ہے تو کامنٹ سیکشن میں سوال کر سکتے ہیں اور اس کا جواب انشاءاللہ دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔